बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त नासिर मौद अपने नई व्लॉग के साथ अपने यूट्यूब चैनल के लिए। नाज़रीन, आपने ये खबर तो सुन ली होगी कि कप्तान इमरान खान जो है वो दोबारा से सियासत शुरू कर चुके हुए हैं और उन्होंने अपनी कोर कमेटी के इजलास के अंदर बहुत बड़े बड़े फैसले किए हैं, जिसमें ज़्यादातर उन्होंने अपनी पार्टी के अंदर से बहुत ज़्यादा, पंजाबी में कहते हैं, पलसफाई की थी। तो इस भलसफाई में जो है उन्होंने जो अपने अरकान को, जो उनके मुनहरफ अरकान थे मुख्तलिफ सूबों में से, मुख्तलिफ जगहों से, उनको उन्होंने शोकॉज नोटिस किए हैं और पार्टी रुकनीत जो है उनकी ख़त्म की है। तो ये खबर तो आप तक पहुंच चुकी होगी। लेकिन इसके अलावा पाकिस्तानी सियासत में बहुत कुछ हो रहा है। जैसा कि अभी मैं आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ देता हूँ कि मौजूदा हुकूमत जो है वो PTI के ऊपर पाबंदी लगाने के लिए जो एक बिल है वो असम्बली में ले गई है, और ये बड़ा हैरान कुन अमल है इस सियासी जमहूरी हुकूमत का। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि इमरान खान ने जो वो फलसफाई जो की है, अपने जो मुनहरफ अरकान हैं या जो बागी हैं, उनको जो है वो उन्होंने शोकॉज नोटिस किए हैं कि कईयों की जो है वो रुकनीत जो है वो बिल्कुल ख़त्म कर दी है। उसमें जो सरफहरिस्त है वो KPK के अंदर मैं आपको बताता हूँ कि सबसे पहले जो KPK में उन्होंने सफाया किया है वो बहुत ज़्यादा लंबी लिस्ट है। तो उसमें से मैं चंद नाम आपको बताता हूँ और बाकी आपको खुद पता ही चल जाएंगे। KPK में महमूद खान समेत 22 अरकान की जो बुनियादी रुकनीत है उसको ख़त्म कर दिया गया है। महमूद खान KPK के जो है वज़ीर आला भी रह चुके हुए हैं और ये बहुत ज़्यादा क्लोज़ हैं क्या कहते हैं परवेज़ खटक साहब के, और इन दोनों ने मिलकर ही एक पार्टी भी बनाई थी जिसका अभी तक कुछ पता नहीं चला कि वो पार्टी है या वो पार्टी सिर्फ पार्टी तक महदूद है। दूसरी तरफ सिंध में जो अपोजिशन लीडर के मामले के ऊपर 8 से 9 लोग जो मुनहरफ हुए थे, उसकी वजह से उनको जो है वो शोकॉज नोटिस भेज दिया गया है। इसी तरीके से गिलगित बल्तिस्तान में भी जो हालात वाक़ियात हुए और वहाँ पर भी जो एक किस्म का रजीम चेंज ही हुआ और वहाँ पर जो है PTI की हुकूमत तब्दील करके PTI के एक मुनहरफ अरकान को जो है वहाँ का वज़ीर आला बना दिया गया। तो वहाँ पर भी 12 जो अरकान हैं गिलगित बल्तिस्तान के PTI के, उनको जो है शोकॉज नोटिस दे दिया गया है। तो ये शोकॉज नोटिस जो है ये जस्ट फॉर्मेलिटी है, क्योंकि एक डिसिप्लिन, एक तरीक़ेकार होता है। जब आप किसी की पार्टी रुकनीत ख़त्म करते हैं तो उसके लिए एक शोकॉज नोटिस जो है वो दिया जाता है, लेकिन इसका जो रिज़ल्ट आएगा वो यही आएगा कि वो PTI से बिल्कुल फ़ारिग हो जाएंगे, उनकी बुनियादी रुकनीत ख़त्म हो जाएगी। और कोर कमेटी के इजलास में जो इमरान खान ने ऐलान किया है वो बहुत सारे जो उनके मुखालफिन हैं उनके लिए काफ़ी वो हैरान कुन है। इमरान खान ने कहा है कि 14 अगस्त जो आ रहा है, 2023 का जो 14 अगस्त आ रहा है और जश्न आज़ादी का जो जश्न है वो हम भरपूर तरीके से मनाएंगे। उसके लिए उन्होंने तमाम अपने तंजीमी अहदेदारान को जो है वो नोटिस कर दिए हैं और उसकी तैयारी का कह दिया है। और मुझे ऐसा लगता है कि वो कोई जलसा जुलसा करने की भी प्लानिंग कर रहे हैं, अगर उनको इजाज़त मिल गई तो। और अगर इमरान खान पर कोई पाबंदी ना लगी या इमरान खान को जेल में ना किया गया या अंदर ना किया गया तो मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ा जलसा होने जा रहा है। नाज़रीन, कोर कमेटी में एक और फैसला हुआ है, जो ये निगरान हुकूमत के सिलसिले में हुकूमत ने बिल पास कराया या कानून पास करवाया और उनको इख्तियारात दिए गए हैं, इसकी जायज़ा कमेटी के लिए 5 रुकनी कमेटी बना दी गई है और उसका सरबराह जो है वो शाह महमूद कुरैशी को बना दिया गया है। ये कमेटी इस बात का जायज़ा लेगी कि ये जो कानून पास हुआ है क्या ये फंडामेंटल राइट से मुतसादिम तो नहीं होता। अगर ये मुतसादिम हुआ तो फिर उनका जो अगला लाहे अमल है, जिसका इंदिया दिया गया है इमरान खान ने, कि इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाएगा। नाज़रीन, इस बिल का मकसद सिर्फ ये है कि जो PTI के मुखालफिन और हुकूमती इत्तेहाद में जो लोग मौजूद हैं उनकी सिर्फ एक ही ख्वाहिश है कि किसी भी तरीके से PTI इमरान खान को जो है वो इलेक्शन के मैदान से फारग कर दिया जाए। और सबसे हैरत और अफसोस की बात यह है कि ये काम एक सियासी और जमहूरी हुकूमत करने जा रही है। ये बहुत अफसोसनाक बात है। ये पाबंदी क्यों और कैसे लगाई जाती है, इसका क्राइटेरिया क्या है, इसका कानून क्या है। नाज़रीन, कोई पार्टी अगर मुल्क के खिलाफ दहशतगर्दी करे या अपने रहनुमाओं को दहशतगर्दी पे उकसाए या मुल्क के लिए बगावत पर उकसाए या अपने कारकुनों को जो है वो इंतशार फैलाने के लिए इस्तेमाल करे और पार्टी रहनुमा मुल्क की सालमियत के खिलाफ कोई बात करे या अमल करे, मतलब बहुत बड़ी और मजबूत चार्जशीट विद एविडेंस बनानी पड़ती है। और फिर उस वक्त की मौजूदा हुकूमत की काबीना इस पाबंदी की मंजूरी देती है और फिर ये बिल असम्बली में पेश किया जाता है। असम्बली से पास होने के बाद ये बिल चला जाता है सेनेट में। ये बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जो कि सवालिया निशान है। और फिर ऐसी पार्टी पर पाबंदी लगाने का कौन सोच रहा है जिसकी मकबूलियत पाकिस्तान में 60 से 80% है और इसका सबूत मुख्तलिफ सैकड़ों सर्वेज हैं। मुझे नहीं पता इस पाबंदी लगाने में कौन कौन मुलव्वस है और ये पाबंदी कौन लगाना चाहता है। अगर आप इस पार्टी पर पाबंदी लगाते हैं तो इससे मुल्क का कोई फ़ायदा नहीं होगा, उल्टा नुकसान होगा, अफरा तफरी फैलेगी, सियासी अदम इस्तेकाम मज़ीद तनज़्ज़ुली में जाएगा और मुल्क में इंतशार फैलेगा। अगर ये बिल कौमी असम्बली से ये उजलत में बगैर पढ़े बगैर पढ़ाए पास करा भी लेते हैं तो फिर ये बिल जो है वो सेनेट में जाएगा और सेनेट में PTI की जो है वो अक्सरियत मौजूद है। चले मान लेते हैं, थोड़ी देर के लिए फ़र्ज़ कर लेते हैं कि सेनेट से भी ये जो बिल है वो अप्रूव हो जाता है,
تو پھر یہ جو بل ہے پی ٹی آئی اس کو لے کر سپریم کورٹ جائے گی، اور تھوڑی دیر کے لیے یہ بھی فرض کر لیتے ہیں کہ سپریم کورٹ بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے خلاف ہی فیصلہ دے دیتی ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ کیا ماضی میں آپ نے دیکھا نہیں، ماضی قریب میں، کہ بہت ساری جو ہماری مذہبی پارٹیاں تھیں، سیاسی پارٹیاں تھیں، ان پر پابندی لگی اور انہوں نے نام بدل کر اپنی سیاست جاری رکھی؟ تو کیا یہ بات عمران خان کی سمجھ میں نہیں آئے گی؟ کیا یہ عمران خان کو اس بات کی عقل نہیں ہوگی؟ کیا اس نے اس کا تدارک نہیں کیا ہوگا؟ کیا ہوگا، لازمی کیا ہوا ہوگا، لیکن اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ اس کا نقصان ہوگا ان لوگوں کو جو سیاست دان ہیں، جو اس وقت اس عمل کا حصہ بن رہے ہیں یا اس عمل کو کر رہے ہیں۔ کیا آپ نے ماضی سے سبق نہیں سیکھا؟ سیاست دان جب بھی کوئی گڑھا کھودتا ہے کسی کے لیے، آنے والے وقت میں وہ اس گڑھے میں ضرور گرتا ہے۔ سیاست دان سیاست کرتا ہے، اپنے عمل اور کردار سے اپنی کھوئی ہوئی مقبولیت کو دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ہمارے ہاں آپ کو ایسا کوئی رواج نہیں ملے گا۔ یہاں پر ذرا سا آپ کا مخالف مضبوط ہو جائے تو آپ اس کے خلاف سازشیں کرنا شروع ہو جاتے ہیں، آپ اس پر مختلف قسم کے الزامات لگاتے ہیں، اس کو عوام میں جو ہے وہ غیر مقبول کرنے کی بھونڈی کوششیں کرتے ہیں، اور اگر آپ سے کچھ نہ بن پائے تو ڈائریکٹ آپ اس کی پارٹی پر ہی پابندی لگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ بڑے بھولے ہیں میرے ملک کے سیاستدان، ان کو کیوں ماضی، حال، مستقبل کی سمجھ نہیں؟ کیوں یہ ماضی سے سبق، حال میں عمل اور مستقبل کی پلاننگ نہیں کرتے؟ یہ دنیا بدل چکی ہے سرکار، اب آپ کی ایسی چالیں بہت مشکل سے کامیاب ہوں گی، اور اس طرح کی حرکتوں سے کسی اور کو نقصان ہو نہ ہو، سیاست کو بہت نقصان ہوگا، جمہوریت کو بہت نقصان ہوگا، جمہوری عمل کو بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ اور جب کوئی جمہوری عمل اور جمہوریت کو نقصان پہنچتا ہے تو مجھے بتائیں سیاستدان بچ سکتا ہے؟ آپ سیاستدان ہیں، آپ کو سیاست کرنی چاہیے، جمہوری عمل کو بچانا چاہیے، اپنی سیاست کو اور اپنے سیاستدانوں کو بچانا چاہیے۔ کوئی ایسا عمل نہیں کرنا چاہیے جس سے ملک میں جمہوریت کو نقصان پہنچے، سیاست کو نقصان پہنچے، سیاستدانوں کو نقصان پہنچے، کیونکہ کسی بھی ملک کی جو خوبصورتی ہے اس کی جمہوریت میں ہے، جہاں پر آپ کو اپنی بات کہنے کی آزادی ہو، اپنی پسند کے لیڈر چن سکیں، اپنے دل کی بات کہہ سکیں اور کر سکیں، یہی جمہوریت کی خوبصورتی ہے۔ لیکن اگر جمہوریت کو نقصان پہنچے گا تو نہ کوئی سیاستدان بچے گا اور نہ سیاست۔ وقت اور اقتدار ہمیشہ کسی کے پاس نہیں رہا، یہ بھی ماضی سے سیکھنے والی ایک بات ہے۔ بالفرض اس سارے عمل میں آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، وقتی طور پر تو آپ کو یہ فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن اس فائدے کی جو آپ قیمت چکائیں گے وہ بھی آپ نے سوچی ہے کبھی؟ مجھے تو اس کا سیدھا سیدھا ایک حل نظر آ رہا ہے۔ اگر عمران خان کی پارٹی پہ پابندی لگ بھی جائے تو عمران خان کی ایک اتحادی پارٹی ہے جسے وہ خود اپنے منہ سے کہتے ہیں، شیخ رشید صاحب، کہ میری تو سنگل سیٹ پارٹی ہے۔ اگر عمران خان نے وہ پارٹی جوائن کر لی اور سب کو اعلان کر دیا کہ انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہم شیخ رشید کی پارٹی کے بینر تلے الیکشن لڑیں گے، تو پھر کیا ہوگا؟ بے شک بیلٹ پیپر پر جو ہے وہ بلہ ہو نہ ہو، عمران خان تو ہوگا۔ میں یہاں پر کسی کی طرفداری نہیں کر رہا، اس وی لوگ سے نہ میں باعث ہو رہا ہوں، میں صرف سیاسی نظام کی بات کر رہا ہوں، سیاسی نظام کو نقصان پہنچنے کی بات کر رہا ہوں، سیاستدانوں کو نقصان پہنچنے کی بات کر رہا ہوں۔ آپ سب میرے ملک کے سیاستدان ہیں، آپ ہمارے حکمران ہیں، آپ کو ہی سیاست کرنی ہے، آپ کو ہی حکمرانی کرنی ہے۔ تو کیا آپ جو یہ سیاست کر رہے ہیں یا جو حکمرانی کرنے کی پلاننگ کر رہے ہیں، اس سے آپ کو فائدہ ہوگا؟ کیا مستقبل میں آپ کو اس چیزوں کا نقصان نہیں ہوگا؟ کیا آپ کی ہی یہ بنائی ہوئی چیزیں جو ہیں وہ کل کو آپ کے آگے نہیں آئیں گی؟ سیاست میں کہا جاتا ہے جو آج بو گے وہ کل کاٹو گے، یہ دنیا کا نظام بھی ہے، یہ اللہ کا ایک سسٹم بھی ہے، آپ جو بو گے وہی کاٹو گے۔ تو ذرا سوچیں اس بات کے اوپر۔ آپ پابندی لگانا چاہتے ہیں لگا دیں، عمران خان آپ پر پابندی لگاتا ہے کل کو آ کے لگا دے، لیکن نقصان میرے ملک کا ہوگا، میرے ملک کی جمہوریت کا ہوگا، جس کی ہمیں فکر ہے۔ آپ آپس میں لڑتے رہیں، عمران خان آپ سے لڑتا رہے، آپ عمران خان سے لڑتے رہیں، ہمیں اس کی پرواہ نہیں، لیکن جو مین نقصان ہوگا وہ ملک کی جمہوریت کو ہوگا، ملک کی سیاست کو ہوگا، عوام کے حق کے خود ارادیت کو ہوگا۔ اگر کل کو پاکستان سے جمہوریت کی بساط ہی لپیٹ دی گئی تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کہاں جائیں گے؟ عوام تو یہیں رہے گی، آپ کہاں جائیں گے؟ آپ کہاں جا کر سیاست کریں گے؟ ذرا سوچیں۔ یہ میرا عمران خان سمیت سب سیاستدانوں کو پیغام ہے، آپ لوگوں کو وہ حدیں، وہ سرحدیں کراس نہیں کرنی چاہیے جن سے واپسی نہ ہو۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ نے جو یہ کر دیا، اسٹیبلشمنٹ نے وہ کر دیا، آپ لوگ موقع دیتے ہیں اور پھر آپ کی انہی باتوں سے تنگ آ کر عوام بھی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے اور پھر گلیاں بازاروں میں مٹھائیاں بٹتی ہیں۔ یہ ماضی میں آپ دیکھ چکے ہوئے ہیں۔ آپ ایسے عمل کیوں کر رہے ہیں جو کل کو آپ سمیت سب تمام سیاستدانوں کو نقصان پہنچائے اور پاکستان کی جمہوریت کو نقصان پہنچائے؟ ناظرین، بہت سارے لوگ عمران خان کی پارٹی چھوڑنے میں شاید عجلت کر گئے، انہی میں سے بہت سارے نام ہیں جن میں سر فہرست اسد عمر، فواد چودھری اور دیگر بہت سارے لوگ ہیں۔ میں یہ نام گنوانا شروع کروں تو میرا بھی لوگ کافی مسئلہ کہ لمبا ہو جائے گا، لیکن آج کل یہ لوگ جو ہیں وہ واپسی کے لیے منت سماجت ذرائع کے مطابق معافی تلافی کر کے واپس آنا چاہ رہے ہیں، اور اس سلسلے میں ان لوگوں نے جو ہے وہ ٹی وی پر بیٹھ کر پی ٹی آئی کو ڈیفینڈ کرنا بھی شروع کر دیا ہے، جس میں سر فہرست اسد عمر اور فواد چودھری ہیں۔ میں جب پی ٹی آئی کو ڈیفینڈ کرتا سمت کو دیکھ رہا تھا تو مجھے ان کی
وہ پریس کانفرنس یاد آ گئی جس میں انہوں نے کہا کہ میں پارٹی عہدہ چھوڑ رہا ہوں. گو کہ ابھی تک انہوں نے پارٹی نہیں چھوڑی، لیکن سب کو پتا ہے کہ پارٹی نے ان کو چھوڑ دیا ہوا ہے، خاص طور پہ عمران خان صاحب نے ان پر سے ہاتھ اٹھا لیا ہوا ہے. تو میں سوچ رہا تھا کہ اگر اسد عمر پہ اس وقت کوئی دباؤ نہیں تھا، اور اگر دباؤ تھا تو پھر وہ اس طرح واپسی کس طرح آ سکتے ہیں؟ کیا وہ اب دباؤ ختم ہو گیا، یا دباؤ نہیں تھا اور اسد عمر نے اس جہاز کو ڈوبتا سمجھ کر وقت سے پہلے چھلانگ لگا دی یا اجرت میں چھلانگ لگا دی؟ مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ گئے ہیں وہ دباؤ کا صرف بہانہ کر کے گئے ہیں. ان سب کو ایسا لگا کہ یہ جہاز ڈوب جائے گا اور انہوں نے چھلانگیں لگا دی. اب جب یہ واپس آنا چاہتے ہیں تو یہ تو پھر جہاز کے کپتان کی مرضی ہے، وہ ان کو واپس لیتا ہے کہ نہیں لیتا. پاکستان میں بہت سارے قانون پاس ہو رہے ہیں جس میں میڈیا پر پابندی بھی لگائی جا رہی ہے، اور سننے میں آ رہا ہے کہ ڈیجیٹل میڈیا پر بھی جو ہے وہ قدغن لگانے کی پلاننگ ہو رہی ہے. لسٹ آئی ہے، وہ تقریباً 436 یوٹیوب چینلز کو جو یوٹیوبرز ہیں ان کو بین کرنے کی پلاننگ ہے. نواز شریف صاحب جو ہے ذرائع کے مطابق شہباز شریف صاحب سے بہت زیادہ ناراض ہیں، مریم بی بی جو ہے بہت زیادہ خاموش ہیں، اور اس خاموشی کے پیچھے جو ہے وہ بہت زیادہ ناراضگی بھی نظر آ رہی ہے، اور آنے والے کسی طوفان کا پیش خیمہ بھی ہو سکتی ہے. نگران وزیر اعظم پر آپ کو ایک چھوٹا سا لطیفہ سناتا چلوں کہ پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ 5 نام حکومت کو دیے ہیں، جبکہ وہ خود حکومت کا حصہ ہیں. اسی طرح حکومت نے بھی 5 نام جو پیپلز پارٹی کو دیے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہی 5 نام حکومت نے راجہ ریاض صاحب جو اپوزیشن لیڈر ہیں اس وقت، تو ان کو دے کر کہا ہے کہ یہی نام ہمیں واپس دے دو. تو دیکھتے ہیں کہ نگران وزیر اعظم پر کیا فیصلہ ہوتا ہے. میری اس ویڈیو سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں پیشگی معافی چاہتا ہوں. میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. تب تک مجھے اور پاکستان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.